بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی میں کرنگی پریس کلب کے سامنے منورٹی ونگ نے ایک احتجاجی مظاہرہ کیا ہے. اس وقت ہمارے نمائندے جاوید ابراہیم منگی وہاں پر موجود ہیں, ان سے تفصیلات لیتے ہیں. جی جاوید, آگاہ کیجیے گا, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جیسے کہ ہم کورنگی پریس کلب پہ موجود ہیں, کورنگی پریس کلب پہ یہ انصاف کے لیے لوگ آئے ہوئے ہیں. ظلم تھی رہا ہے تو مدن لتے آنا ہے اسی ایتے بے گوڑ مٹے دا فارم جے تفاہ ایتے گھڑی چاہیوں ہیں بیوں نے بس ایسی سب مزور ایتے سلائی لہا جو دا اسا ہم پھر دے گھڑو کوئی آجے دے گھر بنیو دا جے دے ہوں کے راج رڑو لگو ہوں تو آئے تقریباً ننڈے لیل بارہ سا بھٹ فیلی تھی رہی آئے ظلم کافی اصا ظلم سے اگر داستان لکھو وجے تو کتاب ایڈو لکھو جو کو مانو کھڑی کون سکتا اسا سب عہدیدار لائے اپیل تھا کروں اصا کاکرتی میگھاڑ متے دا فارم. یہ راجیش کمار کا جو واقعہ ہوا ہے اس کے اندر پولیس بھی جو ان کی سرپرستی کر رہی ہے. کہاں کی پولیس؟ یہ امرکوٹ. جی ہاں, ٹنڈو امرکوٹ پہ جو اس کو بد فعلی کی گئی ہے, اس کا ویڈیو وائرل ہوا ہے. اس کے باوجود بھی وہ قاتل جو ہے وہ جو مجرم ہے گرفتار نہیں ہو رہے ہیں. مجرم کو کس کی سرپرستی ہے؟ سرپرستی جو وہاں کے بھوتار ہیں, جو زمیندار ہیں, وہاں ایس پی ہے, پولیس ہے. پولیس تو بڑی سرپرستی کر رہی ہے ان کی سب کی. جو اس کے پیچھے جو ہاتھ ہیں ان کو ہم میڈیا کو کہتے ہیں یا جو بھی ہے ہمارے. کون سی سیاسی جماعت کی سرپرستی؟ سارے سرپرستی ہے, ساری جماعتوں کی سرپرستی ہے. ہم بالکل سب جو جماعتوں کے کسی کے تعلق نہیں ہے ہمارا. ہم یہ سب کے جسٹس صاحب اور آرمی چیف اور وزیر اعلیٰ سندھ اور سب کو اپیل کرتے ہیں کہ برائے مہربانی ان لوگوں سے انصاف کیا جائے. ناظرین, جیسے کہ یہ بڑے غریب لوگ ہیں, ان کا سفر و گزر ڈیلی کمانے پہ ہوتا ہے اور ڈیلی کمانے اور ڈیلی کھانے پہ ہوتا ہے. اگر ان سے انصاف نہیں ہوگا تو ہم قانونی اداروں سے پوچھتے ہیں آپ کس سے انصاف کرو گے؟ بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز, جاوید ابراہیم منگی, کورنگی.